पास से फिर ये इधर से उड़े हैं और फिर ये कैरिबियन में गए हैं, फिर कैरिबियन में जाकर ये वेनेजुएला का इलाका है सारा, ओके। वेनेजुएला की एयर स्पेस के पास से गुजरे हैं, ये मुड़े हैं और ये फिर वापस पोर्टो रिको की तरफ चले गए और पोर्टो रिको में अमेरिका के अभी 10 जो हैं वो F-35 फाइटर जेट्स खड़े हुए हैं। अब बात इस टाइम ये है कि एज ऑफ नाउ हमारे पास जो इस टाइम सिचुएशन आ रही है, हमें समझने की कोशिश करनी पड़ेगी और हमें अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि इस टाइम रीजन में क्या सिचुएशन है। देखिए, ब्राज़ील, कोलंबिया और इसके अलावा वेनेजुएला, ये तीनों कंट्रीज़ जो हैं इस टाइम अमेरिका के अगेंस्ट हैं। इनके अंदर जो पब्लिक सेंटीमेंट है, जो गवर्नमेंट सेंटीमेंट है, वो एक तरह से अमेरिका के अगेंस्ट जो है वो पाया जाता है। अब बात इस टाइम ये है कि एज ऑफ नाउ जो हमारे पास सिचुएशन, जो हम लोगों के पास इंफॉर्मेशन आ रही है फ्रॉम डिफरेंट काइंड ऑफ सोर्सेज, उस इंफॉर्मेशन के मुताबिक, याद रखिएगा, उस इंफॉर्मेशन के मुताबिक अमेरिका ये डिसाइड कर चुका है कि वो आने वाले कुछ दिनों में वेनेजुएला के अंदर से रिजीम चेंज करवाना चाहता है। अब अमेरिका रिजीम क्यों चेंज करवाना चाहता है? देखिए, पहली बात तो ये, अमेरिका फेड अप हो चुका है वेनेजुएला की हुकूमत से, क्योंकि वेनेजुएला की गवर्नमेंट अमेरिका के इंटरेस्ट के खिलाफ काम कर रही है, अगर हम अमेरिकन पर्सपेक्टिव से देखते हैं। क्योंकि वेनेजुएला की जो गवर्नमेंट है इस टाइम वो खड़ी हुई है किसके साथ? वेनेजुएला की गवर्नमेंट इस टाइम जो है वो खड़ी हुई है मोर इंपॉर्टेंटली अमेरिका के, चाइना के साथ और इसके अलावा दूसरे डिफरेंट कंट्रीज़ के साथ। और अमेरिका को ये चीज़ पसंद नहीं है कि उसका जो दुश्मन है वो चाइना या रशिया के साथ खड़ा हो। तो पहली बात तो ये। सेकंड थिंग इज़ दैट वेनेजुएला के अलावा ब्राज़ील और इस टाइम जो कोलंबिया हैं, वो भी इस टाइम उन कंट्रीज़ के अंदर भी जो सेंटीमेंट है वो अमेरिका के ख़िलाफ़ पाया जाता है। मैं आप लोगों को एक मैप दिखाता हूँ और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस टाइम रीजन में अमेरिका के कौन से एलाइज़ हैं और जो बाकी कंट्रीज़ हैं उनके कौन कौन से एलाइज़ हैं। इस बात को सुनिएगा, मैप को देखिएगा। ये मैप मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस मैप को देखिएगा, समझिएगा, ओके। ये जो है वो लैटिन अमेरिका का मैप है, बहुत अहम। ये वेनेजुएला है, ये इस टाइम अमेरिका के ख़िलाफ़ खड़ा हुआ है। कोलंबिया जो है ये भी अमेरिका के ख़िलाफ़ खड़ा हुआ है। और ब्राज़ील में जो लूला डी सिल्वा हैं वो तो ऑब्वियसली चाइना और रशिया के साथ हैं। ओनली सिर्फ गुआना जो है ये वो मुल्क है जो इस टाइम प्रो अमेरिका है और अमेरिका के साथ खड़ा हुआ है। गुआना ये वाहिद मुल्क है, लेकिन ये बहुत छोटा मुल्क है, ये इतना पावरफुल नहीं है। वेनेजुएला, कोलंबिया और ब्राज़ील ये तीन बहुत ताकतवर कंट्रीज़ हैं और ये तीनों कंट्रीज़ जो हैं ये अमेरिका के ख़िलाफ़ खड़े हुए हैं इस सारे के सारे मामले में। अब सवाल ये पैदा होता है कि अमेरिका के पास इस टाइम जो है वो कौन कौन से ऑप्शंस हैं, आने वाले दिनों में अमेरिका क्या कर सकता है। अमेरिका के पास जो एक ऑप्शन है वाहिद, वो अमेरिका यूज़ करके बगैर डायरेक्टली इन्वॉल्व हुए रिजीम चेंज करवा सकता है, और वो ऑप्शन है प्रोटेस्ट करवाए जाएं जेन जी के थ्रू। अब ये कैसे होगा? अगर अमेरिका करना चाहे तो वो कैसे करेगा? देखिए, वी ऑल नो दैट कि सोशल मीडिया की पावर बहुत बड़ी पावर है। इस पावर के थ्रू इसमें एल्गोरिदम सेट्स होते हैं। एल्गोरिदम को कि जिस तरीके से सेट किया जाए वो सेट हो सकता है, चाहे वो फेसबुक हो, व्हाट्सएप हो, ट्विटर हो, वट एवर इट इज़। लोगों को कॉल्स की जा सकती हैं, मैसेजेस आ सकते हैं लोगों के लिए, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। अब बात इस टाइम ये है कि अमेरिका ने ये गो अहेड दे दिया है कि वो CIA के थ्रू सारे का सारा ऑपरेशन कंडक्ट करवाएगी। अब मैं आपको एक सिनेरियो बिल्ड करवा के बताना चाहता हूँ कि अगर अमेरिका अपनी मिलिट्री माइट के थ्रू अटैक करता है, अपनी मिलिट्री पावर के थ्रू वेनेजुएला पे अटैक करता है, तो वो अटैक किस तरह का होगा या किस तरह का हो सकता है। पहला ऑप्शन अमेरिका के पास ये है कि अमेरिका जो CIA के ऑपरेटर्स इस टाइम बैठे हुए हैं लैटिन अमेरिका के अंदर, ख़ास तौर पे इस टाइम जो वेनेजुएला या जो कराकस कैपिटल है जहाँ पे मदुरो बैठे हुए हैं, वहाँ पर उनके पास जितने भी इंटेलिजेंस ऑफिसर्स हैं उनसे कोऑर्डिनेट करके इनको असैसिनेट करवाया जाए इंटरनली, और फिर एक ऐसा पर्सन इम्पोज किया जाए इंटरनली जो कि प्रो अमेरिका हो। पहला तो ऑप्शन ये है, लेकिन ये ऑप्शन इतना आसान नहीं है, बिकॉज वेनेजुएला के जो प्रेसिडेंट निकोलस मदुरो हैं उनके भी तो बहुत सारे हिमायती इस टाइम जो है वो रिजीम में बैठे हुए हैं जो नहीं चाहते कि वेनेजुएला की जो प्रेसिडेंट है उनकी हुकूमत जाए, क्योंकि इन सारे के सारे लोगों के जो बेनिफिट्स हैं वो वेनेजुएला के प्रेसिडेंट के साथ लगे हुए हैं। अगर कोई नया प्रेसिडेंट आ जाएगा तो उनको नहीं पता कि वो कैसा होगा, वो हुकूमत में आके उनके साथ कैसे ट्रीट करेगा। तो पहली बात तो ये। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग इज़ दैट, जो समझना हम सब के लिए और आपके लिए, मेरे लिए बड़ा ज़रूरी है, वो ये है कि अमेरिका अगर कोई मिलिट्री ऑपरेशन करता है तो वो मिलिट्री ऑपरेशन कैसे हो सकता है। देखिए, पहला ऑप्शन तो अमेरिका के पास ये है कि वो किसी बिल्डिंग में बॉम्ब लगवा दे, क्योंकि आपने देखा कि इस्माइल हानिया जो थे, जो हमास के एक लीडर थे इस्माइल हानिया, इसराइल ने भी उनके साथ यही किया कि जिस बिल्डिंग में ईरान की वो पिछले 2024 के अप्रैल में गए, जिस बिल्डिंग में वो बैठे हुए थे उस बिल्डिंग में एक बॉम्ब रखा और वो फट गया और उनकी डेथ हो गई अनफॉर्चुनेटली, और फिर ईरान ने दोबारा अटैक किया इसराइल के ऊपर। बात इस टाइम ये है, इस चीज़ को समझना, अंडरस्टैंड करना बड़ा ज़रूरी है कि क्या अमेरिका ऐसा करवा सकता है कि अमेरिका कोई बॉम्ब रख दे बिल्डिंग में, किसी गाड़ी में, CIA के पास ये सारी कैपेबिलिटीज़ हैं, और उसको फाड़ के ये कहे कि ये तो कोई मैल फैक्शन था या कोई इंटरनल कोई कॉन्फ्लिक्ट था।
کیونکہ اس ٹائم امریکہ کی جو CIA نے گو اہیڈ دے دیا ہے، اور اگر کوئی اس طرح کا ایکشن ہوگا تو امریکہ پہ سیدھا الزام جائے گا اور پھر UN میں یا سیکیورٹی کاؤنسل میں یہ چیزیں جائیں گی، بٹ امریکہ یہ کروا سکتا ہے، بٹ فی الحال امریکہ یہ بھی نہیں کروائے گا۔ میں کیوں کہہ رہا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ ایسا کام، ایسی کارروائی ڈالنا چاہتا ہے کہ نکولس مدورو چلے بھی جائیں، سام بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے۔ اب سام کیسے مر سکتا ہے؟ امریکہ نکولس مدورو کو ایک بات کہہ رہا ہے کہ مدورو صاحب، آپ کو اگر اپنی جان کو بچانا ہے، اپنی وائف کو بچانا ہے، اپنی جان کو بچانا ہے، اپنی لائف کو بچانا ہے، اپنی فیملی کو، تو آپ ہیلی کاپٹر میں جا کر ازائلم لے لیں رشیا کے اندر، یا آپ ازائلم لے لیں بشار الاسد صاحب کی طرح چائنا کے اندر، کیونکہ یہ دو کنٹریز ایسے ہیں جو اس ٹائم مدورو صاحب کو سپورٹ کرتے ہیں۔ یا تو امریکہ ان کو یہ آپشن بھی دے رہا ہے ساتھ ساتھ، لیکن وہ آپشن ابھی مدورو صاحب تسلیم نہیں کر رہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ اتنے عرصے سے طاقت میں ہوں تو طاقت سے نکلنا اتنا آسان کام نہیں ہوتا، طاقت میں رہنا ایک بہت مزے کا کام ہوتا ہے۔ طاقت میں جب بھی کوئی پاورفل پرسن کسی پاورفل پلیس پہ رہتا ہے تو اس کے لیے نکلنا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ یہ ایک ورلڈ پالیٹکس ہے، یہ ایسا ہی ہوتا آ رہا ہے اور یہ ایسا ہی آگے بھی ہوتا رہے گا۔ پہلی بات ہوئی۔ اگلی اہم بات اس سارے معاملے میں یہ ہے کہ امریکہ کے پاس کون سے آپشنز ایسے ہیں کہ وہ ڈائریکٹلی اسٹرائک کرے، ڈائریکٹلی مدورو صاحب کو فارغ کرے اور اسٹرائک کر کے اپنی مرضی کی گورنمنٹ کو لے کر آئے۔ ایک تو میں نے آپ کو بتا دی کہ جین زی کے تھرو پروٹیسٹ کروائے جائیں، پورے کے پورے ملک میں ڈسرپشن ہو، جیسے شری لنکا میں ہوئی، بنگلہ دیش میں ہوئی، نیپال میں ہوئی، اس ٹائم موراکو میں ہوئی، میڈغاسکر میں ہوئی، پیرو میں بھی پروٹیسٹ چل رہے ہیں، میں صبح والی ویڈیو میں اس پہ بات کروں گا۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ گریس میں پروٹیسٹ چل رہے ہیں، پوری دنیا میں ہی جین زی کے پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، فلپینز اور انڈونیشیا میں بھی پروٹیسٹ ریسنٹلی ہم نے دیکھے کہ وہ ہوئے۔ تو اس طرح کے پروٹیسٹ امریکہ ایرپٹ کروا سکتا ہے، پہلی بات تو یہ، اور پھر وہ پروٹیسٹ جو ہے وہ گورنمنٹ کے اتنا خلاف ہو جائیں کہ مدورو صاحب کو ایونچولی بھاگنا پڑے، جیسے شیخ حسینہ واجد بھاگی، یا جو KP اولی شرما صاحب بھاگے نیپال کے اندر سے، یا میڈغاسکر کے جو پریزیڈنٹ ہے وہ بھاگے۔ تو یہ سارے معاملات ہمیں ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا امریکہ اس چیز میں سکسیزفل ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے، بیکاز جتنے بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں ان سب کا جو بیسک الگوریدم ہے وہ کہاں پہ ہے؟ وہ امریکہ کے پاس ہے، وہ سلیکون ویلیز میں ہے۔ اور اوبیسلی جتنے بھی بڑے بڑے ٹیکنوکریٹس یا جتنے بڑے بڑے ٹیک لیڈرز ہیں، ایلان مسک، مارک زکربرگ، بل گیٹس، یہ سارے کس کی بات مانتے ہیں؟ امریکن پریزیڈنٹ کی ہی بات مانتے ہیں۔ وی آل نو دیٹ، پینٹاگون کی بات مانتے ہیں۔ بات اس ٹائم اس میں یہ ہے، اگر ہم اس چیز کو سمجھتے ہیں، بات اس سارے معاملے میں یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں کیا ہونے والا ہے۔ میں آپ لوگوں کو اگر ملٹری آپشن، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں آپ کو ملٹری آپشن بتاؤں، تو سب سے امپورٹنٹ اس ٹائم جو آپشن ہے امریکہ کے پاس وہ یہ ہے کہ وہ کائنیٹک اسٹرائک کرے، ڈائریکٹلی ڈیپ انسائڈ وینیزویلا وہ اسٹرائک کرے۔ اب وہ اسٹرائک کیسے امریکہ کر سکتا ہے، میں آپ کو میپ کی مدد سے دکھاؤں گا، میپ کی مدد سے بتانا چاہوں گا، بیکاز بہت سارے ہمارے دوستوں کو بہت ساری کنفیوژنز ہیں کہ امریکہ آنے والے ٹائم پہ کیسے اسٹرائک کرے گا وینیزویلا پہ اور اس کی حکومت کو فارغ کرے گا۔ دیکھیں، جہاں تک بات اس ٹائم ہے کولمبیا کی، اور جہاں تک بات ہے اس ٹائم برازیل کی، میں آپ لوگوں کے کمنٹس دیکھ رہا ہوں، ویڈیو کے آخر میں سوالات کے جوابات دوں گا۔ دیکھیں، جہاں تک بات کولمبیا کی ہے، جہاں تک بات برازیل کی ہے، تو امریکہ کولمبیا اور برازیل کی ایئر اسپیس جو ہے وہ یوز نہیں کرے گا۔ پہلی بات تو یہ سنیے گا، کولمبیا اور برازیل کی امریکہ ایئر اسپیس یوز نہیں کرے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کولمبیا اور برازیل کبھی بھی امریکہ کو ایئر اسپیس اپنی نہیں دیں گے یوز کرنے کے لیے۔ اب ایئر اسپیس کیا ہوتی ہے، میں آپ کو میپ میں دکھاتا ہوں، اس میپ کو دیکھیے گا غور سے۔ ایئر اسپیس یہ ہوتی ہے کہ امریکہ اپنے فائٹر جیٹس یا اپنے ڈرونس کو، یا جو بھی امریکہ اٹیک کرے گا، وہ کولمبیا کے تھرو اپنے فائٹر جیٹس کو بھیجے، کراکس پہ اٹیک کر دے یہاں سے، یا برازیل کے تھرو یہاں سے اپنے فائٹر جیٹ بھیجے اور کراکس پہ اٹیک کرتے۔ تو یہ پاسبل نہیں ہے۔ پہلی بات تو یہ کہ یہ روٹ بہت لمبا ہے، نمبر 1۔ سیکنڈ امپورٹنٹ تھنگ از دیٹ کہ کولمبیا کی جو ایئر اسپیس ہے اور برازیل کی جو ایئر اسپیس ہے وہ امریکہ یوز نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ دونوں کنٹریز، ان دونوں کنٹریز کے اندر جو سینٹیمنٹ ہے وہ اس ٹائم اینٹی امریکہ پایا جاتا ہے۔ تو کولمبیا اور برازیل کا آپشن تو کینسل ہو گیا۔ تو امریکہ کے پاس کون کون سے آپشن ہیں جس مدد سے وہ آپریشن کروا سکتا ہے؟ یہ تو آپشنز کینسل ہو گئے۔ امریکہ کے پاس جو واحد آپشن ہے، اگر وہ ڈائریکٹلی ایئر اسٹرائک کرتا ہے، اگر غالباً امریکہ ڈائریکٹلی ایئر اسٹرائک کرتا ہے اس طرح، یہ آپشن ہے، یا امریکہ جو ہے وہ گوانا کی مدد سے، کیونکہ گوانا امریکہ کا ایلائی ہے، امریکہ اور یونائٹڈ کنگڈم کا گوانا ایلائی ہے، تو ہو سکتا ہے امریکہ آنے والے ٹائم پہ اپنی فائٹر جیٹس کو یہاں سے موو کرے، گوانا کی ایئر اسپیس یوز کر کے یہاں پر اٹیک کرے۔ اچھا، آپ کو میں ایک بڑی انٹرسٹنگ بات بھی بتاتا ہوں، وہ کیا ہے، میں ایک کلوز اپ میپ آپ کو دکھاتا ہوں۔ اب وینیزویلا بھی سیاںا ہے بڑا، کیونکہ اوبیسلی وہ ایک پراپر کنٹری ہے، وہ کوئی بیوقوف تو ہے نہیں۔ وینیزویلا نے کیا کیا، میں آپ کو صحیح میپ دکھاتا ہوں تاکہ آپ کو چیز سمجھ آئے، بیکاز آئی تھنک یہ میپ آپ کو، آئی تھنک میرے پاس اس ٹائم یہی میپ پڑا ہے، لیٹ می جسٹ شو دیٹ۔ اوکے، اب وینیزویلا بھی بہت سیاںا ہے۔ وینیزویلا نے یہ کیا ہوا ہے کہ وینیزویلا نے ریسنٹلی بہت سارے ڈفرینٹ ڈیفینسز جو ہیں وہ اس جگہ پہ لگا دی ہیں۔
اس پورے علاقے میں وینیزویلا نے اپنے نئے ڈیفینسز جو ہیں وہ اس جگہ پہ لگا دی ہیں. وہ کیوں لگا دی ہیں؟ کیونکہ وینیزویلا کو یہ پتہ ہے کہ گوانا کی طرف سے بھی کوئی اٹیک ہو سکتا ہے اور دیٹس وائی وہ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کیجیے گا. جہاں تک بات ہے عمر بھائی پورٹا ریکو کی، تو پورٹا ریکو سے بھی فائٹر جیٹ سیدھے بھی آ سکتے ہیں، بٹ سیدھے اس لیے آنا مشکل ہے بیکاز ابھی جو وینیزویلا کی جو ڈائریکشن ہے وہ سیدھی ہے. اس کی بھی تو ایئر ڈیفینس سسٹم سیدھے سارے سامنے والے علاقے کو دیکھ رہے ہیں نا کہ آنے والے ٹائم پہ کیا ہوگا. اگر وہاں سے فائٹر جیٹس آتے ہیں تو کیسے وہ اس کو انٹرسیپٹ کرے گا، بیکاز آلریڈی وہ ابھی الرٹ موڈ میں ہے نا. اگر مثال کے طور پہ آپ کو، مجھے پتا ہے کہ آپ نے سامنے سے ہی آنا ہے تو میں تو الرٹ موڈ پہ ہوگا. اگر آپ کسی ایسے دروازے سے آتے ہیں جو مجھے نہیں پتا یا جہاں پہ مجھے شک ہے کہ آپ نہیں آ سکتے، اگر آپ ایک دم سے وہاں سے آتے ہیں تو اوبیسلی میرے لیے پرابلم ہو سکتا ہے. دیٹس واٹ آئی ایم سیئنگ. اگلی بات سنیں گا. اگلی اہم بات یہ ہے کہ the Trump administration is